अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैजान खान में आप सभी का खुशदिली के साथ इस्तकबाल। दोस्तों, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्पीकर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब, और आपसे गुजारिश है कि इनके मौजू से रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर हमसे रब्ता कायम करें। साथ ही हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक फ़ौरन से पेशतर पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 2021 बच्चों के मुस्तकबिल के फिक्र की एक ज़रूरत है। 2021 में जहां हम फिक्रमंद हैं अपने कारोबार के लिए, अपनी मुलाजिमत के लिए और अपने मुस्तकबिल के लिए, वहीं सबसे ज़्यादा हमें अगर फिक्र करनी है तो बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र करनी है। बच्चों का क्या होगा, खुसूसन वो बच्चे जो छोटे हैं, जो पढ़ाई की उम्र के हैं। बहुत सारे लोगों का लॉकडाउन की वजह से, हालात की वजह से ये रविश सामने आई है कि उन्होंने अपने बच्चों को कारोबार में लगा दिया, छोटे छोटे कामों में लगा दिया। आप जरा सोचें कि उन बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। तो 2021 ये चैलेंज है हमारे लिए, मुल्क के लिए, सोसाइटी के लिए, दानिश्वरों के लिए और तमाम जिम्मेदार अफराद के लिए कि वो 2021 में बच्चों के मुस्तकबिल को कितना अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं। इन हालात में क्या हम बच्चों के मुस्तकबिल से बेफिक्र हो जाएंगे या हम बच्चों के मुस्तकबिल को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। ये 2021 अभी हमारे लिए जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, बहुत सारे मसाइल लिए हुए हैं, लेकिन इन मसाइल में जैसे हम अपने और दीगर मामलात को सोचते हैं, उसे संवारने और बनाने की कोशिश करते हैं, हमें चाहिए कि अपने बच्चों को भी बनाने की कोशिश करें। हमारे बच्चे वही तो हमारा मुस्तकबिल है, बच्चे वही तो मुल्क का मुस्तकबिल है, बच्चे वही तो कौम का मुस्तकबिल है। आखिर ये कैसे होगा कि अगर बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा ना बना, उनके लिए हमने ना सोचा, तो हमारा समाज, हमारा मुल्क, उसका मुस्तकबिल कैसे अच्छा होगा। इसलिए बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र कीजिए, प्लान कीजिए। जैसे आप अपने कारोबार में आपने कुछ कम किया है, कुछ करने की कोशिश की है, आपने अपने रहन सहन में कुछ कटौती की है और कुछ चीजों को करते जा रहे हैं। ऐसे ही बच्चों के लिए भी आप उनके मुस्तकबिल को सामने रखते हुए कोशिश कीजिए कि ना सब कुछ कर पाइए तो कुछ तो कीजिए। इतना कीजिए जितना उनके लिए जरूरी है, इतनी तालीम उन्हें जरूर दीजिए जितना देना जरूरी है, इतना उन्हें जरूर पढ़ने का मौका दीजिए और उस पर आप पाबंदी कीजिए जिसके जरिए पढ़ाई से वो उचाट ना हो जाए। वरना खतरा यह है कि पिछला जो 8 महीना हमारा गुजरा है वो तो इस इंतजार में गुजरा था कि 2021 का साल आएगा, ये नया साल होगा, नए जश्न के साथ उसकी आमद होगी और हमारे बच्चे स्कूल में जाना शुरू हो जाएंगे। ऐसा नहीं हुआ है और अभी आइंदा होने वाला भी नहीं है। शायद 2-4 महीने ऐसे गुजर जाए कि जब हम अपने बच्चों को स्कूल की तरफ ना भेज सकें। ये हालात हैं, ये हमारी जरूरत है, ये हमारी मजबूरी है। लेकिन बच्चों की तालीम का सिलसिला मुनक़ते हो जाना, एकदम उनको पूरे साल तालीम से इलाहिदा रहना और तालीम के सिलसिले में उनके लिए कोई कोशिश ना करना, ये हमारी बहुत बड़ी भूल होगी। 2021 जिसे हम 21वीं सदी का साल कहते हैं, जिसे हम तरक्की याफ्ता सदी का साल कह सकते हैं, जिसे हम इंसानियत की तरक्की का साल कह सकते हैं, अगर इस सदी में हमारे बच्चों का मुस्तकबिल वो तारीकी में चला गया, अंधेरे में चला गया, उस मुस्तकबिल को हमने संवारा नहीं, उसके लिए कुछ किया नहीं, तो ये कैसे मुमकिन है कि 2021 ये 21वीं सदी का एक अच्छा साल। ये कैसे हो सकता है कि हम 2021 को 21वीं सदी का एक बेहतरीन साल करार दें। आइए हम इस पर गौर करें। बच्चों की तालीम का
ایک گھریلو نظام بنائیں، پاس پڑوس کا نظام بنائیں، ایسا نظام بنائیں جو آج کے موجودہ حالات میں سلیقے سے چلایا جا سکتا ہو۔ اس نظام کے ذریعے بچوں کی ہم ابتدائی تعلیم کا انتظام کریں۔ جو بچے اسکولوں میں پڑھ رہے تھے ان کے اس پرانے اسباق کو یاد دلانے کا نظام بنائیں۔ ہم کوئی بھی ذریعہ استعمال کریں، ہم موبائل کا استعمال کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ بچوں کے لیے مال نقصان دہ۔ بچے انہیں چاہیے کہ موبائل سے دور رہیں، لیکن آدھے گھنٹے، 1 گھنٹے، 1.5 گھنٹے، 2 گھنٹے کے لیے اگر بچے موبائل کا استعمال کریں تو ان کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا۔ ہاں، ضرورت یہ ہے کہ نگرانی ہو، ہماری ضرورت کا احساس ہو ہمیں، ہم انہیں جس ضرورت کے لیے موبائل دے رہے ہیں اتنا ہی استعمال کروائیں۔ ہم اس کے لیے موبائل خریدیں۔ آپ کے پاس اگر اچھے قسم کا موبائل نہ ہو جس سے پڑھائی نہ ہو سکتی ہو تو آپ پڑھائی کے لیے موبائل کا استعمال کرنے کے لیے آپ جیسے اور پیسے خرچ کر رہے ہیں، اپنے کھانے پینے پر خرچ کر رہے ہیں، اپنے کپڑوں پر خرچ کر رہے ہیں، اپنے رہن سہن پر خرچ کر رہے ہیں، دیگر لوازمات پہ خرچ کر رہے ہیں، آپ کو چاہیے کہ تعلیم کے لوازمات پر بھی خرچ کیجیے، تعلیم کے لیے بھی تیاری کیجیے۔ کیوں ہم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ 21ویں صدی میں 2021 میں بھی ہم کتابوں کے محتاج بنے رہیں گے، اسکول کے محتاج بنے رہیں گے، اساتذہ وہ ہمارے گھر آ کر پڑھائیں گے یا ہمارے بچے اسکول جا کر پڑھیں گے تبھی پڑھائی ہوگی۔ یہ ترقی یافتہ دور ہے، آپ نے 21ویں صدی اس میں اپنا قدم رکھا ہے، اور 21ویں صدی کا بھی آپ کا یہ 2021 ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ اس صدی میں بھی آ کر اگر آپ نے بچوں کی تعلیم کا کوئی انتظام نہیں کیا تو یہ آپ کی کتنی بڑی بھول ہوگی۔ اس لیے ہمارے تمام علماء کو، تمام دانشوروں کو، تمام ملک کے ذمہ داروں کو یہ کوشش کرنی چاہیے، تمام سماجی کارکنان کو اس معاملے میں آگے آنا چاہیے، ہر پڑھے لکھے کو یہ کوشش کرنی چاہیے وہ کچھ لوگوں کو پڑھا دے۔ یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے آپ کے پاس کہ آپ کے پاس علم ہے اور آپ اسے کسی کو نہ دے سکیں، آپ کے پاس صلاحیت ہے آپ کسی کو نہ سکھا سکیں۔ آپ کے پاس پڑوس میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو ریٹائرڈ ہیں، جو تعلیم یافتہ ہیں، جنہیں اچھا علم آتا ہے، جو سکھا سکتے ہیں، پڑھا سکتے ہیں۔ آپ اپنے پاس پڑوس میں اپنے قریب پورے تمام لوازمات اور تمام تحفظات کے ساتھ کم سے کم تعلیم کی کوئی کرن جاری کیجیے، کوئی شمع روشن کیجیے۔ اگر یہ تعلیم کی شمعیں بجھ گئیں، اگر یہ تعلیم کے چراغ اسی طرح گل رہے تو آپ ذرا سوچیں کہ بچوں کا مستقبل کیا ہوگا، کتنا بھیانک ہوگا وہ وقت اور وہ حالات جس سے ہم گزرتے ہوئے آگے جب ہم اچھے حالات میں آئیں گے اور ہمارے بچے وہ تاریکی سے گزر رہے ہیں۔ آپ ذرا تصور کیجئے ان حالات کو کہ آپ کو ان حالات سے تو سہولت مل جائے گی، حالات اچھے ہو جائیں گے، لیکن اگر آپ کے بچے ان کا تعلیمی سلسلہ بالکل رک گیا ہے تب پھر آپ کے سامنے کتنا بڑا گڑھا ہوگا، کتنی بڑی کھائی ہوگی، کس قدر آپ کے سامنے مایوسی ہوگی، اپنے بچوں کو لے کر آپ کتنا ڈسٹرب ہوں گے۔ اس لیے آپ کو چاہیے، ہم کو چاہیے، سماج کے ذمہ داروں کو چاہیے کہ آج کے 2021 کا استقبال ہم بچوں کے تعلیمی سلسلے کو جتنا ممکن ہے اس طرح شروع کریں، آن لائن شروع کریں، لوگوں کے ذریعے شروع کریں، پاس پڑوس جو پڑھے لکھے لوگ ہوں ان کا ہم سہارا لیں۔ ہمارے تمام کے تمام افراد وہ ہر چیز میں ایکٹیو ہو گئے ہیں، حالات جیسے کچھ بھی ہیں تمام تحفظات کے ساتھ اور ایک دوسرے کے ساتھ بہت ساری چیزوں کو یقینی بناتے ہوئے جو حالات کا تقاضا ہے، کووڈ-19 کا تقاضا ہے، ہم اسے پورا کرتے ہوئے اپنے بہت سارے کام ہم شروع کر چکے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم تعلیم کے سلسلے میں بھی فکر مند ہوں تاکہ ہمارا 2021 بچوں کے مستقبل کا بہتر سال ہو۔ ایسا نہ ہو کہ 2020 کی طرح ہمارا 2021 بھی بچوں کے لیے اندھیرا ثابت ہو، کیونکہ یہ اندھیرا سماج کا اندھیرا ہوگا اور سماج کا اندھیرا ملک کا اندھیرا ہوگا، اور ہمارے بچے اگر ان کا مستقبل تاریک ہوا تو ایسی صورت میں ہمارے ملک کا مستقبل بھی تاریک ہو جائے گا۔ اس لیے آئیے فکر کریں اور 2021 کو بچوں کے مستقبل کو سنہرا بنانے کا سال بنا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کیا کرو نا موسیقى لیا
کرو, جو دنیا کا مالک ہے اس کا نام لیا کرو. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دینا, میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا, گھنٹی بجاؤ گی تبھی تو پتہ چلے گا کہ ہم لوگ آئے. اللہ حافظ.